بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلبہ و طالبات، ہم کتاب النحو الواضح فی قواعد اللغۃ العربیہ للمدارس الابتدائیہ، اس کتاب کا الجزء الثالث شروع کر چکے ہیں. کل کے سبق میں ہم نے صفحہ نمبر 7 پر خبر المبتدأ حین یکون جملتن او شبہ جملتن یہ سبق پڑھا تھا، اور اس سے متعلق جو دو قاعدے تھے جو اس سبق کا نچوڑ اور خلاصہ تھا، قاعدہ نمبر 104، 105، اور اس سے متعلق جو 12 تمرینیں تھیں، الحمدللہ میں نے اپنی پوری کوشش کی تھی سبق کو سمجھانے کی. امید ہے کہ آپ سبق سمجھ گئے ہوں گے اور تمرینیں بھی حل کی ہوں گی اور خوب مشق کی ہوں گی. لہذا آج ہم نیا سبق شروع کرنے جا رہے ہیں. آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آج کا سبق سمجھنا پچھلے سبق کے سمجھنے پر موقوف ہے. ویسے تو ہر اگلا سبق سمجھنا پچھلے سبق کے سمجھنے پر موقوف ہوتا ہے، لیکن آج کا جو سبق ہے اس کا سمجھنا واقعتاً پچھلے سبق کے سمجھنے پر ہی موقوف ہے. جن طلبہ و طالبات نے سبق میں حاضری نہیں دی تھی کسی وجہ سے، تو وہ جا کر سن سکتے ہیں، سبق موجود ہے آپ کے یوٹیوب چینل پر، پھر سے جا کر آپ سن سکتے ہیں اچھے سے، تاکہ اگلا سبق آپ بحسن خوبی سمجھ سکیں. تو آج کا سبق بہت آسان ہے ان کے لیے جنہوں نے پچھلا سبق سنا اور اس پر مشق کی. جملہ اور شبہ جملہ یہ ہم پیچھے پڑھ کر آئے ہیں. جملہ کس کو کہتے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا تھا وہاں کہ جملے کی دو قسمیں ہیں، کبھی جملہ فعلیہ ہوتا ہے، کبھی جملہ اسمیہ ہوتا ہے. جملہ کبھی فعلیہ ہوتا ہے اور جملہ کبھی اسمیہ ہوتا ہے. تو وہاں تفصیل آ چکی ہے، سبق نمبر 2 میں جملے پر بحث ہوئی تھی، وہاں آپ کو میں نے سمجھانے کی پوری کوشش کی تھی. اور شبہ جملہ کس کو کہتے ہیں؟ خبر اگر ظرف ہے یا خبر اگر جار مجرور ہے تو اس کا نام شبہ جملہ ہے. تو یہ بھی پیچھے گزر چکا ہے، تفصیل کے ساتھ وہاں میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے. آج اس سبق میں جو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا وہ ہے نواسخ. نواسخ کس کو کہتے ہیں؟ پہلے الفاظ پر آپ غور کریں، پھر اصل سبق کی طرف آئیں گے. دیکھیے، نسخ واحد ہے، اس کی جمع ہے نواسخ. نسخ کے لغوی معنی تبدیل کرنا، زائل کرنا، بدلنا، اسی سے بنا ہے نواسخ، بدلنے والے حروف یا بدلنے والے الفاظ. اب بدلتے کیا ہے؟ یہ مبتدا اور خبر کو بدل دیتے ہیں، مبتدا اور خبر کا اعراب بدل دیتے ہیں، تبدیل کر دیتے ہیں. ابھی کون کون سے حروف ہیں، یہ کون کون سے الفاظ ہیں جو مبتدا اور خبر کے اعراب کو بدل دیتے ہیں؟ یہ 4 ہیں، ذہن میں رکھیے آپ. انہیں نواسخ جملہ، جملے انہیں مبتدا اور خبر کے اعراب کو جو بدل دیتے ہیں ان کو نواسخ کہتے ہیں، اور نواسخ کل 4 ہیں. نمبر 1، حروف مشبہ بالفعل. ان ان کان لیکن لیت لعل، حروف مشبہ بالفعل، یہ بھی مبتدا اور خبر کے اعراب کو بدل دیتے ہیں، کیونکہ مبتدا اور خبر پر ہی داخل ہوتے ہیں تو پھر ان کے اعراب کو بدل دیتے ہیں. نمبر 2، نواسخ میں نمبر 2 پر ہے افعال ناقصہ. افعال ناقصہ بھی مبتدا اور خبر پر ہی داخل ہوتے ہیں
اور ان کے اعراب کو بدل دیتے ہیں، اس لیے ان کو نواسخ کہتے ہیں۔ افعال ناقصہ کتنے ہیں؟ مشہور تو آٹھ ہے جو آپ اب تک پڑھتے آئے ہیں، لیکن افعال ناقصہ بھی سترہ ہے۔ افعال ناقصہ کتنے ہیں؟ سترہ ہے، وہ میں بتاؤں گا ابھی آگے۔ نمبر تین پر ما ولا مشبہتان بلیس، اور نمبر چار پر لا نفی جنس۔ تو یہ چار چیزیں ان کو نواسخ کہتے ہیں، نواسخ جملہ، یعنی یہ مبتدا اور خبر کے اعراب کو بدل دیتے ہیں۔ ذہن میں رکھیے، حروف مشبہ بالفعل، افعال ناقصہ، ما ولا مشبہتان بلیس، اور لا نفی جنس، ان کو نواسخ کہتے ہیں۔ نواسخ کیوں کہتے ہیں؟ میں نے بتا دیا کہ مبتدا اور خبر کے اعراب کو ہی بدل دیتے ہیں۔ آپ نے پڑھا پیچھے کہ مبتدا کی خبر کبھی مفرد ہوتی ہے، پڑھانا شروع میں ہی۔ اس کے بعد آپ نے پڑھا سبق نمبر دو میں کہ مبتدا کی خبر جیسے مفرد ہوتی ہے، ایسے ہی جملہ ہوتی ہے اور شبہ جملہ ہوتی ہے۔ پھر جملہ میں نے سمجھایا تھا کہ جملہ کبھی جملہ اسمیہ ہوگا، جملہ کبھی جملہ فعلیہ ہوگا، اور شبہ جملہ کس کو کہتے ہیں؟ جس کی خبر یا تو ظرف ہو یا جار مجرور ہو۔ تو جس طریقے سے مبتدا کی خبر کبھی جملہ ہوتی ہے، کبھی شبہ جملہ ہوتی ہے، پیچھے پڑھ کر ابھی آئے نا آپ صفحہ نمبر سات پر، اور صفحہ نمبر آٹھ پر قاعدہ تھا اس کا، کما یکون خبر المبتدئ مفردا یکون جملۃ فعلیۃ او جملۃ اسمیۃ او شبہ جملۃ ای ظرفا او جارا مجرورا۔ جس طریقے سے مبتدا کی خبر جملہ یا شبہ جملہ ہوتی ہے، اسی طریقے سے جو نواسخ ہوتے ہیں نا، نواسخ حروف مشبہ بالفعل، افعال ناقصہ، ان کی خبر بھی کبھی جملہ ہوگی اور کبھی شبہ جملہ ہوگی، کیونکہ افعال ناقصہ داخل ہوتے ہیں مبتدا اور خبر پر۔ کس پر؟ ان افعال ناقصہ کے لیے بھی مبتدا اور خبر ہی ہوتے ہیں، مبتدا کو اس کا اسم کہتے ہیں اور خبر کو اس کی خبر کہتے ہیں۔ افعال ناقصہ جو ہے ان کے لیے ایک ہوتا ہے اسم، ایک ہوتی ہے خبر، داخل ہوتے ہیں مبتدا اور خبر پر، پھر مبتدا کو کانا کا اسم کہتے ہیں اور خبر کو کانا کی خبر کہتے ہیں۔ تو اب کانا کی خبر، یعنی افعال ناقصہ، صرف کانا ہی نہیں، افعال ناقصہ جو سترہ ہے، ان کی جو خبر ہوگی تو کبھی وہ جملہ ہوگی، یعنی جملہ اسمیہ ہوگی یا جملہ فعلیہ ہوگی، یا افعال ناقصہ کی خبر کبھی شبہ جملہ ہوگی۔ ترکیب سے آپ بخوبی سمجھیں گے۔ فی الحال اتنے ذہن میں رکھیے آپ کہ نواسخ چار چیزیں ہیں، اور ان نواسخ کے لیے مبتدا اور خبر ہوتے ہیں، وہ نواسخ مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں، مبتدا کو ان نواسخ کا اسم کہتے ہیں اور خبر کو ان نواسخ کی خبر کہتے ہیں۔ اب جو نواسخ کی خبر ہوگی، یعنی افعال ناقصہ سترہ، ان کی جو خبر ہوگی، حروف مشبہ بالفعل چھ، ان کی جو خبر ہوگی، وہ کبھی جملہ ہوگی، اور پھر جملے میں دونوں چیزیں فعلیہ اور اسمیہ، یا شبہ جملہ ہوگی، شبہ جملے میں دو چیزیں، یعنی یا ظرف ہوگا یا جار مجرور ہوگا۔ جملے میں بھی دو چیزیں ذہن میں رہنی چاہیے، اور شبہ جملے میں بھی دو چیزیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ اب آئیے مثالوں پر۔ مثلا المریض، کانوں کو آپ چھپا دیجیے پہلے، المریض یتعلم، مریض درد محسوس کرتا ہے، تو المریض مبتدا، یتعلم فعل، ہو ضمیر اس کے اندر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر المریض مبتدا کی خبر، گویا کہ کانا کے بغیر مبتدا اور خبر کی ترکیب تھی اس میں۔ اب مبتدا
کو چھوڑ دیجئے، مبتدا تو اسم ہوتا ہے، مرفوع ہوتا ہے، معرفہ ہوتا ہے اور اسم ہوتا ہے، ٹھیک؟ دیکھیے یتعلم یہاں جملہ ہے اور پھر جملے میں سے جملہ فعلیہ ہے، تو جملہ فعلیہ مبتدا کی خبر یہاں پر. اب ہم آئیں گے نواسخ، اس میں کیا ہے؟ کان نواسخ میں سے ہے. اب جب کان داخل ہوگا کس پر؟ اس مبتدا اور خبر پر. اب ترکیب کیسے ہوگی؟ کان المریض یتعلم، ترجمہ ہوگا کہ مریض درد محسوس کرتا تھا. پہلا ترجمہ کیا تھا؟ مریض درد محسوس کرتا ہے، مبتدا اور خبر کا ترجمہ. اب ترجمہ ہوگا مریض بیمار پیشنٹ درد محسوس کرتا تھا. تو اب کان فعل ناقص، المریض اس کا اسم، یتعلم فعل، ہوا ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر کان فعل ناقص کی خبر، یہ ترکیب ہوگی اس کی. تو یہاں پر جملہ کان جو نواسخ میں سے ہے، تو کان فعل ناقص کی خبر جو ہے وہ جملہ ہے، اور جملے میں سے جملہ فعلیہ ہے. کان الشتاء بردہ شدید، پہلے ترجمہ تھا اس کا الشتاء بردہ شدید، سردی اس کی ٹھنڈ سخت ہے. اب ترجمہ ہوگا موسم سرما کی سردی سخت تھی. موسم سرما کی سردی کیا تھی؟ سخت تھی. کان کی وجہ سے کان کا ترجمہ تھا آتا ہے بھی آتا ہے، ہوا بھی آتا ہے، لیکن عموماً تھا آتا ہے کان کا ترجمہ. تو کان فعل ناقص الشتاء، کان کا اسم، بردہ مرکب اضافی کر مبتدا، شدید خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر کان فعل ناقص کی خبر. اب دیکھیے پہلے والی مثال میں جو کانا کی خبر تھی جملہ فعلیہ تھی، دوسری مثال میں جو کانا کی خبر ہے وہ جملہ اسمیہ ہے، بردہ شدید، تو بردہ مرکب اضافی اور مبتدا، شدید خبر، پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر کانا فعل ناقص کی خبر. تو ایک میں خبر جملہ فعلیہ ہے، نمبر دو میں کانا کی خبر یعنی نواسک کی خبر جملہ اسمیہ ہے. نمبر تین پر کان الماء فی الکوب، ترجمہ ہوگا پانی گلاس میں تھا، تھا کان کی وجہ سے پانی گلاس میں تھا. تو یہاں پر بھی جو کان نواسک میں سے ہے اس کی خبر جو ہے وہ شبہ جملہ ہے. دو مثالیں آئی جملے کی، جملے میں پھر فعل اور اسم دونوں کی مثال آ گئی، اب دو مثالیں آئیں گی شبہ جملے کی. دیکھیے تو کان الماء فی الکوب، کان فعل ناقص، الماء اس کا اسم، فی حرف جار، الکوب مجرور، جار مجرور سے مل کر متعلق ہوگا، موجود شبہ فعل کے. تو موجود شبہ فعل اپنے فاعل اور متعلق یعنی فی الکوب متعلق سے مل کر کان فعل ناقص کی خبر ہوگا. موجودن، موجودن نہیں، موجودن شبہ فعل کے، موجودن شبہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کان فعل ناقص کی خبر. تو یہاں پر خبر ہے شبہ جملہ. ایسی کان الحارس خلف الباب، پہرے دار چوکی دار دروازے کے پیچھے تھا، تو کان فعل ناقص، الحارس اس کا اسم، اور خلف الباب یہ ظرف ہے نا، اس کی خبر بنے گی کس کی؟ کان فعل ناقص کی خبر. تو افعال ناقصہ ان کا جو اسم ہوتا ہے وہ مرفوع ہوتا ہے، اور خبر جو ہوتی ہے وہ منصوب ہوتی ہے. تو تینوں طرح کی مثالیں آپ کے سامنے آ گئی، کان افعال ناقصہ میں سے ہیں، اور افعال ناقصہ نواسخ میں سے ہوتے ہیں. تو نواسخ کی خبر کبھی جملہ ہوتی ہے، اور جملے میں کبھی جملہ فعلیہ ہوگی اور کبھی جملہ اسمیہ. پہلی دو مثالیں آ گئی فعلیہ کی بھی اور اسمیہ کی بھی.
اور کبھی نواسق کی خبر شبہ جملہ ہوگی، اور شبہ جملے میں دو چیزیں ہیں، یا تو خبر جار مجرور ہوگی یا خبر ظرف ہوگی، تو تیسری مثال اور چوتھی مثال شبہ جملے کی. اب آئیے مثال نمبر 5 پر، یہ بھی افعال ناقصہ میں سے ہے. اصبح، میں نے کہا نا افعال ناقصہ 17 ہے، لیکن اس میں مشہور 8 ہے جو اب تک آپ پڑھتے آ رہے ہیں، وہ بتاؤں گا آخر میں کون کون سے. دیکھیے، اس کی ترکیب بھی ہو بہو اوپر والے پیراگراف کی طرح ہوگی. اصبح طائر یغنی، ترجمہ اس کا ہوگا اصبح طائر، صبح کے وقت پرندہ چہچہ رہا تھا، یا صبح کے وقت پرندہ گنگنا رہا تھا، دونوں ترجمہ کر سکتے ہیں. تھا بھی کر سکتے ہیں آپ اس کا، لیکن بہتر ہے پرندہ صبح کے وقت چہچہ رہا ہے. تو یہاں ترکیب تو وہی ہوگی، اصبح فعل ناقص، الطائر اس کا اسم، یغنی فعل، ہو ضمیر اس کے اندر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر اصبح فعل ناقص کی خبر. تو یہاں نواسق کی خبر جملہ فعلیہ ہے، جملہ ہے پھر جملے میں سے جملہ فعلیہ ہے. نواسق کیا ہے؟ اصبح. جو بھی افعال ناقصہ میں سے ہوگا وہ نواسق میں سے کہلائے. ایسے اصبح البرد رائحتہ جمیلت، ٹھیک ہے، ترجمہ ہوگا صبح کے وقت گلاب کے پھول کی خوشبو اچھی ہو گئی. اصبح البرد رائحتہ، صبح کی پھول نے، رائحتہ اس کی خوشبو، جمیلت اچھی تھی. اب ترجمہ کریں گے آپ، صبح کے وقت گلاب کے پھول کی خوشبو اچھی ہو گئی. اصبح کے معنی صبح کے وقت، یہ وقت کو بتاتے ہیں. تو یہاں بھی ترکیب وہی ہوگی جیسے اوپر کان الماء فی الکوہ میں کی تھی نا، ایسے یہاں بھی ہوگی. اصبح فعل ناقص، الکسلان اس کا اسم، فی حیرت جار مجرور، جی نیچے آ گیا. اصبح فعل الورد، اس کی ترکیب ایسی ہوگی جیسے کان الشتاء بردہ شدید میں نے کی. تو اصبح فعل ناقص، الورد اس کا اسم، رائحتہ مرکب اضافی کر مبتدا، جمیلت خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبری ہو کر اصبح فعل ناقص کی خبر. سمپل ترکیب تو آپ کو آتی ہے، شروع سے ہم کرتے آ رہے ہیں. اصبح الکسلان فی حیرت، سست حیران ہو گیا، صبح کے وقت سست حیران ہو گیا، لیزی. اس کی ترکیب کان الماء فی الکوب کی طرح ہوگی. اصبح فعل ناقص، الکسلان اس کا اسم، فی حیرت، یہ جار مجرور سے مل کر پھر کیا بنے گی؟ اصبح فعل ناقص کی خبر، تو شبہ جملہ ہے. اصبحت تل فوق الازہار، تو صبح کے وقت پھولوں پر شبنم تھی. صبح کے وقت، ان وقت کو بتا رہا ہے نا، صبح کے وقت پھولوں پر شبنم پڑی ہوئی تھی. تو اصبح تلو سے کیا بنے گا؟ شبنم کے معنی میں ہے. اس کا اسم، فوق الازہار، ظرف ہو کر خبر. ایسے ہی یہ تو افعال ناقصہ میں سے تھے، کان اور اصبح، کان کے 4 جملے اور اصبح کے 4 جملے. تو 4 جملے اس لیے لائے کہ جو جملہ ہوگا یا فعلیہ ہوگا اسمیہ ہوگا، اس لیے دو اس کے آگے، دو شبہ جملے کے آگے، ظرف اور مجرور. اب حروف مشبہ بالفعل بھی نواسخ میں سے ہیں، یہ بھی مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں، اس کا اعراب بدل دیتے ہیں. ان المجد ينفع نفسه، بے شک ہارڈ ورک کرنے، محنتی انسان اپنے آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے. ينفع نفسه، اپنے آپ کو، نفس کا، آپ کے نفس کو، نفس ہو اس کے نفس کو، یعنی اپنے نفس کو. تو ہو ضمیر بدلنے سے معنی بدل جائے گا. تو محنتی انسان اپنے آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے، بے شک. تو ان حروف مشبہ بالفعل ہے، المجد اس کا اسم ہے، ینفع فعل، ہو
ہوا ضمیر فاعل نفسہ مرکب اضافی ہو کر مفعول بھی، تو ینفع فعل اپنے فاعل۔ آپ کو کئی بار بتایا میں ضروری نہیں سمجھتا ہوں پھر سے بتانا کہ ہر فعل کے ساتھ فاعل ہو گئے تو لفظوں میں ہوگا، اگر لفظوں میں نہیں ہوگا تو اس کے اندر جو ضمیر پرونون ہوگی وہ فاعل بنے گی۔ تو ینفع فعل ہوا ضمیر فاعل نفسہ مرکب اضافی ہو کر مفعول بھی، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر ان حروف مشبہ بالفعل کی خبر۔ یہاں کیا بتانا چاہتے ہیں، نواسخ میں سے ان اور ان کی خبر جملہ ہے، یعنی ینفع نفسہ، اور جملے میں سے بھی جملہ فعلیہ ہے، یہ بتانا چاہتے ہیں آپ کو۔ ان الولد زینتہ الادب، لڑکا اس کی خوبصورتی ادب ہے۔ یہاں بھی ان نواسخ میں سے، اور نواسخ یعنی مشبہ بالفعل میں سے، تو اس کی خبر جو ہے وہاں کیا ہے، جملہ، اور جملے میں سے جملہ اسمیہ، پہلی تھی جملہ فعلیہ کی مثال۔ ان مشبہ بالفعل الولد اس کا اسم، زینتہ مرکب اضافی کر مبتدا، الادب خبر۔ جسے کان الشتاء بردہ شدید کی ترکیب تھی ایسی اس کی ہوگی۔ فرق کیا ہے، حروف مشبہ بالفعل کا اسم مرفوع ہوتا اور خبر منصوب، لیکن مشبہ بالفعل جو حروف ہوتے ہیں ان کا اسم منصوب اور خبر مرفوع ہوتی، یہ ذہن میں رہنا چاہیے آپ کو، یہ پڑی ہوئی چیزیں ہیں، بس ذہن نشین کرانے کے لیے میں دوہرا دیتا ہوں۔ ان الحیاء من الایمان، یہ شبہ جملہ کی نواسخ کی خبر، شبہ جملہ، اور شبہ جملہ میں سے جار مجرور۔ ان مشبہ بالفعل، یعنی حیا جو ایمان میں سے، ایمان کا جز ہے، ان مشبہ بالفعل الحیا اس کا اسم، من حرف جار الایمان مجرور، تو جار مجرور سے مل کر کیا بنے گا پھر، ان حرف مشبہ بالفعل کی خبر، متعلق ہوگا ہے کسی بھی شبہ فعل کے۔ اسی طریقے سے دیکھیے، ان الحکم بعد التجربہ، کہتے ہیں فیصلہ تو تجربے کے بعد ہوتا ہے، تو ان مشبہ بالفعل الحکم اس کا اسم، بعد التجربہ ظرف ہو کر خبر، کس کی، ان حرف مشبہ بالفعل کی۔ تو پہلے دو جملے ہیں، ینفع نفسہ زینت الادب، یہ دو جملے ہیں، ایک نواسخ کی خبر جملہ فعلیہ ہے، دوسرے میں نواسخ کی خبر جملہ اسمیہ ہے، تیسرے میں نواسخ، یعنی ان نواسخ اس کی خبر شبہ جملہ ہے اور مجرور ہے، اور چوتھے میں نواسخ کی خبر شبہ جملہ ہے اور ظرف ہے بعد التجربہ۔ اس کے بعد انہوں نے افعال ناقصہ میں سے دو فعل لیے ہیں، حرف مشبہ بالفعل میں سے دو لیے ہیں، تو لعل الغائب یعود، ترکیب ان المجد ينفع نفسه کی طرح ہوگی، لعل حرف مشبہ بالفعل الغائب اس کا اسم، یعود فعل هو ضمیر فاعل، فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر لعل حروف مشبہ بالفعل کی خبر۔ تو یہاں نواسخ یعنی لعل کی خبر جملہ فعلیہ ہے یعود۔ ایسے لعل الامتحان اسئلته سهلۃ، شاید کہ امتحان اس کے سوالات آسان ہوں گے، ترکیب بالکل اصبح البرد رائحته جمیلۃ کی طرح ہوگی۔ لعل فعل حروف مشبہ بالفعل، الامتحان اس کا اسم، اسئلته مرکب اضافی اور مبتدا، سهلۃ خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر لعل حروف مشبہ بالفعل کی خبر۔ لعل محمد فی المنزل، شاید محمد گھر میں ہے، تو لعل مشبہ بالفعل محمد اس کا اسم، فی المنزل جار مجرور سے مل کر متعلق ہوگا موجودن کے، ہاں موجودن شبہ فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر لعل حروف مشبہ بالفعل کی خبر۔ ٹھیک ہے، نمبر 16 پر دیکھیے، لعل المبرأة فوق الکرسی، شاید کہ ربڑ کہاں ہے، کرسی کے اوپر ہے، تو لعل مشبہ بالفعل المبرأة اس کا اسم، فوق الکرسی ظرف ہو کر خبر، لعل کی نواسخ میں سے نا لعل،
اس کی خبر. اب دیکھیے پہلے آر جملے جو ہے ان میں نواسک ہے مگر افعال ناقصہ. افعال ناقصہ اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتے. دوسرے آر جملے جو ہے وہ ہے حروف مشبہ بالفعل. حروف مشبہ بالفعل اپنے اسم کو نصب اور خبر کو رفع دیتے. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھیں آپ. مثال نمبر ایک میں اور مثال نمبر دو میں خبر جملہ ہے اور مثال نمبر ایک میں جملہ فعلیہ، مثال نمبر دو میں جملہ اسمی. مثال نمبر تین میں اور مثال نمبر چار میں خبر شبہ جملہ ہے لیکن تین میں جار مجرور اور چار میں ظرف ہے خبر، اس کو شبہ جملہ کہ. ایسے آپ پانچ چھ سات آٹھ کو سمجھ لیجیے اور اسی طریقے سے نو دس گیارہ بارہ کو سمجھ لیجیے کہ پہلے دو مثالوں میں خبر جملہ ہے اور پھر نو میں جملہ ہے مگر فعلیہ، دس میں جملہ ہے مگر اسمیہ. ایسے ہی گیارہ میں شبہ جملہ ہے مگر جار مجرور، بارہ میں شبہ جملہ ہے مگر ظرف. ایسے ہی تیرہ چودہ پندرہ سولہ، جملہ ہے تیرہ میں مگر فعلیہ یعود، چودہ میں جملہ ہے مگر جملہ اسمیہ اسئلتہ سہلت. ایسے پندرہ میں شبہ جملہ ہے مگر جار مجرور فی المنزل، سولہ میں شبہ جملہ ہے مگر ظرف فوق الکرسی، فوق تحت امام خلف ظرف بنتے ہمیشہ. اب جو البحث ہے اس میں یہی چیزیں بتائی جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، ٹھیک ہے. اب دیکھیے آپ قاعدہ، خبر کان و اخواتہا، کہتے ہیں کان کی خبر و اخواتہا اور اس کے اخوات کی خبر. اخوات سے مراد کیا ہے؟ وہ سترہ فعل ناقص. افعال ناقصہ کتنے ہیں؟ سترہ. یعنی کان کی خبر اور اس کے علاوہ جو سولہ ان کو اخوات کہتے ہیں، بہنیں. تو کان کی خبر اس کے اخوات کی خبر ہیں جو سولہ باقی ہیں، سترہ کے سترہ کی خبر. یوں رکھیے آپ ذہن میں، افعال ناقصہ میں سے کانا ہے اور اس کے جو اخوات سولہ اور ہیں ان کی خبر، اور خبر ان حروف مشبہ بالفعل میں سے ان ہے اور اس کے اخوات اور پانچ ان کو اخوات کہتے ہیں ان کی خبر. کما یکون کل منہما مفردا، جیسے کہ ان میں سے ہر ایک کی خبر مفرد ہوتی ہے، یعنی مفرد بھی خبر ہوتی ہے نا ان کی. مثلا آپ کہتے ہیں کان زید عالما، یہاں عالما مفرد ہے. جیسے ان کی خبر مفرد ہوتی ہے، ان دونوں کی خبر مفرد ہوتی ہے. یکون جملتن فعلیتن، کبھی جملہ فعلیہ بھی ہوتی ہے، ابھی ہم مثال پڑھ کے آ رہے ہیں. او جو جملتن اسمیتن، اور جملہ اسمیہ بھی ہوتی ہے. وہ شبہ جملتن، اور شبہ جملہ بھی ہوتی ہے. تفصیل کے ساتھ سبق میں آ چکی ہے. میں نے کہا تھا نا جس نے قاعدہ نمبر چار اور پانچ کو سمجھا اس کے لیے قاعدہ نمبر چھ سمجھنا آسان ہو، ٹھیک ہے. میرے خیال سے اتنا ہی رکھے، آج زیادہ ہو جائے گا. تو یاد رکھے نواسخ جملہ چار ہے، حروف مشبہ بالفعل، افعال ناقصہ نمبر تین، ما ولا مشبہتان بلیس، اور لا نفی جنس. نواسک ان کو کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ مبتدا اور خبر کے اعراب کو بدل دیتے ہیں. یعنی مبتدا کو ان نواسک کا اسم کہا جاتا ہے اور خبر کو ان نواسک کی خبر کہا جاتا ہے. یعنی افعال ناقصہ مبتدا کو مرفوع ہی رکھتے ہیں لیکن خبر کو منصوب بناتے ہیں. افعال ناقصہ مبتدا کو منصوب بناتے اور خبر کو مرفوع رکھتے ہیں، تو اعراب دونوں کا بدل دیتے ہیں. افعال ناقصہ سترہ ہے، آٹھ تو مشہور ہے جو آپ نے پڑھے، کانا، سارا، ظل، باتا، اصبح، اضحا اور امسا. یہ تو آپ نے پڑھے مشہور ہے، اس کے علاوہ بھی ہے. مثلا عادہ ہے، آزہ ہے زواد سے،
غدا ہے، غین سے، راح بڑے ہا سے، ما زال من فک چھوٹے کاف سے، ما برح ہا سے، ما فتی حمزہ سے، ما دام لیس. تو کل 17 ہو گئے. 8 مشہور ہیں نا آپ جن کو جانتے، کانا، سارا، زل، باتا، اسبہ، ازہا، امسا اور لیسا. اس کے علاوہ جو میں نے شمار کرائے، آد، آز، حمزہ پر کھڑا زبر، آ، زواد سے، غدا، راح، ما زال، من فک، ما برح، ما فتی، ما دام. تو کل 17 ہو گئے. اس حروف جارہ 17 ایسے ہی، یہ بھی 17 ہے. پھر ان میں سے جو 5 ہے نا، زل، باتا، اسبہ، ازہا، امسا، یہ مخصوص زمانے کے لیے آتے ہیں، مخصوص زمانے کے لیے آتے ہیں. تفصیل ان میں بہت زیادہ ہے، اگر میں تفصیل بیان کرنے لگ جاؤں تو آپ کا بہت سارا وقت اس میں لگے گا، تو لہٰذا میں مناسب سمجھتا ہوں کہ آج آپ اتنا ہی رکھیں، انشاءاللہ یہاں سے آگے کل پڑھیں گے. مثلا کانا کا ترجمہ ہے بھی آتا ہے، ہوا بھی آتا ہے، اور تھا بھی آتا ہے. سارا کا ترجمہ ہو گیا، ایسے ہی زل کے مناتے ہیں دن بھر، دن بھر. اسی طریقے سے بات کے مناتے ہیں رات بھر، اور اضحیٰ کے، اصبح کے مناتے ہیں صبح کے وقت، اضحیٰ کے مناتے ہیں چاشت کا وقت، ٹھیک ہے، اور امسا کے مناتے ہیں شام کا وقت، اور لیسا کے معنی نہیں کیا آتے ہیں. اصل میں یہ لیسا نا، لیسا تھا، لیسا سمع سے تھا، یہ تخفیف فن یا کے کسرے کو حذف ہی کر دیا، چھپا دیا اس کو، اصل کیا تھا لیسا. اور یاد رکھیے جو لیسا ہے نا، مضارع اور امر اس سے مشتق نہیں ہوتا ہے، یعنی مضارع گردان اس سے نہیں آتی ہے، اور امر اس سے نہیں آتا ہے، صرف ماضی گردان اس سے آتی ہے، اور ماضی ہی استعمال ہوتا ہے، لیکن لیسا استعمال ہوتا ہے. تو گردان اگر آپ کرنا چاہیں تو لیسا، لیسا، لیسو، لیست، لیستا، لسنا، لست، لستما، لستم، لست، لستما، لستن، لست، لسنا. اصل تھا لیسا، یعنی سمع سے لیسا، لیسا، لیسو، لیست، لیستا، لیسنا، لیکن عموماً بڑھتے ہیں، خلاف قاعدہ ہے اس کو. تو امید ہے کہ آج کا سبق بھی آپ سمجھ رہے ہوں گے. اگر آپ نہیں سمجھ رہے ہیں تو پھر جا کر آپ، سبق موجود رہے گا، آپ جا کر سن سکتے ہیں، بار بار سن سکتے ہیں. تو انشاءاللہ کل ہم تمرین شروع کریں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ ہم سب کو اپنے امن و امان میں رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے. حاذا من عندی، واللہ اعلم واحکم واتم، وما توفیقی الا بالله، علیہ توکلت و الیہ انیب.